बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने इस दुनिया का आगाज़ अपने सबसे पहले नबी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से किया। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाद उनके बेटे हज़रत शीश अलैहिस्सलाम मनसब नबूवत पर फायज़ किए गए और हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम तीसरे वो नबी हैं जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने अपने ख़ास बंदों में शामिल फरमाया और मनसब नबूवत पर फायज़ फरमाया। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम कौन थे और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद में से ये किसके बेटे हैं और किस तरह हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने दुनिया की मुश्किल तरीन तबलीग की और किस तरह दुनिया की सबसे ख़तरनाक मखलूक को दावत हक़ की तरफ बुलाया और अल्लाह तबारक व तआला का पैगाम पहुँचाया और किस तरह हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को मौत के बाद दोबारा ज़िंदगी दे दी गई और हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम आज भी ज़िंदा हैं, लेकिन कहाँ पर। दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। हमारी इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम का ताल्लुक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत शीश अलैहिस्सलाम की पांचवी नस्ल से था। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को दूसरे मज़हब के अंदर अनोख के नाम से भी जाना जाता है। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला के तीसरे नबी हैं जिनको हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत शीश अलैहिस्सलाम के बाद नबूवत अता फरमाई गई। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम पर 30 सफ़ीफ़े नाज़िल किए गए जिनको तबूक का फ़ीनोक भी कहा जाता है और हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम हज़रत नूह अलैहिस्सलाम से 1000 साल पहले पैदा हुए और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से 500 साल बाद इस दुनिया में तशरीफ़ लाए। रिवायात के अंदर हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम का शजर नसब कुछ यूँ है: इदरीस बिन यारद बिन मलाइल बिन कनान बिन अनूश बिन शीश बिन आदम अलैहिस्सलाम। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की विलादत बाबुल शहर में हुई। दोस्तों, रिवायात में है कि हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम का असल नाम हनूक था, जबकि अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में आपको इदरीस के नाम से पुकारा है। रिवायात के मुताबिक हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम वो पहले नबी हैं जिन्होंने इस दुनिया के अंदर तालीम का आगाज़ किया और लोगों को लिखने पढ़ने और तालीम देने का दर्स दिया। इसी तरह से रोए ज़मीन पर तालीम की इब्तिदा करने वाले हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम हैं। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की ज़्यादातर ज़िंदगी का हिस्सा दर्स व तदरीस में गुजरा। इसी वजह से हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को इदरीस कहा जाता है। दोस्तों, जब हज़रत शीश अलैहिस्सलाम इस दुनिया से रुखसत हुए तो उनकी वफ़ात के बाद हज़रत शीश अलैहिस्सलाम के मानने वालों की तादाद बहुत कम हो गई और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे काबिल की औलाद अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानियाँ करने लगी और कुफर, शिर्क और बुत परस्ती के अंदर मुब्तला हो गई। अब ये वो दौर था कि जिस दौर के अंदर पाकीज़ा रिश्तों की पहचान बिल्कुल ख़त्म हो चुकी थी और उस दौर के अंदर लोग अल्लाह तबारक व तआला की वाहिनियत को छोड़कर बुत परस्ती और आग की पूजा करने लग गए थे। गोया ये इस रोए ज़मीन पर एक ऐसा वक्त था कि जब शैतान और शैतान के मानने वालों का इस दुनिया पर राज था। उस दौर के अंदर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत शीश अलैहिस्सलाम की शरीयत की मुकम्मल तौर पर नाफरमानी की जा रही थी और खुले आम अल्लाह तबारक व तआला की हदों को तोड़ा जा रहा था। इसी तरह जब ये कौम तरह तरह की बुराइयों के अंदर मुब्तला हो गई तो उस कौम की हिदायत के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने अपने प्यारे नबी हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को माबूस फरमाया। चुनांचे जैसे अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को मनसब नबूवत पर फायज फरमाया तो हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम फ़ौरन अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म के मुताबिक लोगों को अल्लाह तबारक व तआला का पैगाम पहुंचाने लगे और हिदायत की दावत देने लगे। लेकिन ये बदबख्त कौम इस कदर गुनाहों के अंदर मुब्तला हो चुकी थी कि हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की तबलीग उनको इंतहाई नागवारा गुजरती। चुनांचे जब हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम अपनी कौम को हक की दावत देते और अल्लाह तबारक व तआला की वाहिनियत की तरफ बुलाते तो ये लोग हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम पर तरह तरह के जुल्म व सितम करते और उनको तरह तरह की अजियतें देते। इसी तरह जब ये कौम हद से ज़्यादा हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम पर जुल्म व सितम करने लगी तो हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम तंग आकर बाबुल से हिजरत कर गए। चुनांचे उस वक्त हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम और जो लोग हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम पर ईमान ला चुके थे ये तमाम के तमाम लोग बाबुल से मिस्र की तरफ रवाना हो गए और वहां जाकर दरिया नील के किनारे आबाद हो गए। ये इलाका बाबुल से भी कहीं ज़्यादा सरसब्ज़ो शादाब था। दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को इस कदर इल्म अता फरमाया था कि हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम उस दौर में बोले जाने वाली हर एक ज़बान को जानते थे और हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम हर एक कौम को उन्हीं की ज़बान के अंदर हिदायत की तबलीग फरमाते और हिदायत की तरफ बुलाते। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम का जिक्र अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में दो मकामात पर फरमाया है। जैसे कि अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक की सूरह मरियम के अंदर इरशाद फरमाता है कि उस किताब में और हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम का जिक्र भी करें, बेशक वो सच्चे नबी थे और हमने उनको बुलंद रुतबे तक पहुंचाया। दोस्तों, हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम दुनिया के वो पहले नबी हैं
کہ جن کو علم نجوم اور علم حساب بطور معجزہ عطا فرمایا گیا، اور حضرت ادریس علیہ السلام نے دنیا کے اندر سب سے پہلے قلم لکھنا شروع کیا، اور حضرت ادریس علیہ السلام نے ہی سب سے پہلے کپڑوں کو سلائی کر کے زیب و تن کیا۔ حضرت ادریس علیہ السلام سے پہلے لوگ جانوروں کی کھال کو بطور لباس استعمال کیا کرتے تھے، اور حضرت ادریس علیہ السلام نے ہی اپنے زمانے کے اندر ناپ تول کے پیمانوں کو ایجاد کیا اور ہتھیاروں کو بنایا اور ہتھیار بنانے کے طریقے ایجاد کیے۔ آپ علیہ السلام نے سب سے پہلے ہتھیار بنا کر بنو قبیل سے جنگ کی۔ دوستو، اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ادریس علیہ السلام کو بے شمار ایسے علوم سے نوازا تھا کہ جن کے بارے میں کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا، اور حضرت ادریس علیہ السلام نے اپنی زندگی کے اندر ایسے بہت سارے ایجادات کی جس سے آج بھی نسل انسانی مستفز ہو رہی ہے۔ بعض روایات کے اندر آتا ہے کہ حضرت ادریس علیہ السلام اکثر آسمانوں کی سیر کے لیے جایا کرتے، کیونکہ آپ علیہ السلام کے ایک فرشتے سے دوستی تھی، اور یہی وجہ ہے کہ حضرت ادریس علیہ السلام کی روح بھی چوتھے آسمان پر قبض کی گئی۔ دوستو، بات کرتے ہیں کہ حضرت ادریس علیہ السلام کی موت کس طرح ہوئی، تو حضرت ادریس علیہ السلام کی موت کے بارے میں دو طرح کی روایات ملتی ہیں۔ دوستو، قرآن پاک کی سورہ مریم کے آیات نمبر 57 کے مطابق اللہ تبارک و تعالیٰ حضرت ادریس علیہ السلام کو بلند مقام پر اٹھا لیا تھا۔ یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ بلند مقام کیا ہے، تو اس کے بارے میں مفسرین لکھتے ہیں کہ اس سے مراد جنت ہے، اور بعض مفسرین لکھتے ہیں کہ اس سے مراد دنیا کے اندر حضرت ادریس علیہ السلام کو بلند مقام عطا کرنا ہے، اور بعض مفسرین کے نزدیک بلند مقام سے مراد حضرت ادریس علیہ السلام کا چوتھے آسمان پر اٹھایا جانا ہے۔ دوستو، بعض روایات میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ حضرت ادریس علیہ السلام پورا دن سفر کے اندر رہے، تو حضرت ادریس علیہ السلام نے سورج کی تپش اور تیزی کو محسوس کیا، تو حضرت ادریس علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کی کہ یا رب العالمین، سورج کی گرمی کو کم کر دے اور سورج کو لانے والے فرشتے کا بوجھ بھی کم کر دے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ادریس علیہ السلام کی اس دعا کو قبول فرمایا۔ چنانچہ اگلے دن اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں فرشتے نے سورج کی گرمی کو کم کرنے کی وجہ پوچھی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ میرے ایک بندے نے سورج کی گرمی کو کم کرنے اور تمہارے بوجھ کو کم کرنے کے لیے درخواست کی تھی، جو کہ میں نے قبول کر لی ہے۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ فرمان سننے کے بعد اس فرشتے کے دل میں حضرت ادریس علیہ السلام کے لیے محبت پیدا ہو گئی، اور حضرت ادریس علیہ السلام سے دوستی کرنے کا شوق پیدا ہو گیا۔ چنانچہ وہ فرشتہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے اجازت حضرت ادریس علیہ السلام کی زیارت کرنے کے لیے پہنچا۔ اسی طرح جب وہ فرشتہ حضرت ادریس علیہ السلام کے پاس آیا، تو حضرت ادریس علیہ السلام نے اس فرشتے سے کہا کہ تم مالک الموت علیہ السلام سے کہو کہ وہ میری موت کے اندر تاخیر کر دے، تاکہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی زیادہ سے زیادہ عبادت کر سکوں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر گزار بندہ بن جاؤں۔ تو فرشتہ حضرت ادریس علیہ السلام کی بارگاہ میں عرض کرنے لگا کہ ایسا تو ممکن نہیں، لیکن میں آپ کی حضرت ملک الموت علیہ السلام کی بارگاہ میں سفارش ضرور کروں گا۔ پھر حضرت ادریس علیہ السلام اس فرشتے کے ہمراہ آسمانوں پر چلے گئے، اور اس فرشتے حضرت ادریس علیہ السلام کو طلوع آفتاب کے مقام پر چھوڑ دیا، اور وہ فرشتہ حضرت ملک الموت علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہوا اور حضرت ادریس علیہ السلام کی سفارش کی، تو حضرت ملک الموت علیہ السلام فرمانے لگے کہ کسی موت کی تاخیر کرنے کا اختیار میرے پاس نہیں، لیکن میں تمہارے دوست کی موت کا وقت بتا سکتا ہوں تاکہ وہ موت سے پہلے پہلے تیاری کر لے۔ پھر جب ملک الموت علیہ السلام نے نظر ڈالی، تو آپ نے دیکھا کہ حضرت ادریس علیہ السلام کی زندگی کا وقت ختم ہو چکا ہے، اور آپ کا نام زندہ لوگوں کی لسٹ میں موجود نہیں۔ اسی طرح جب یہ فرشتہ حضرت ادریس علیہ السلام کے پاس پہنچا، تو اس نے دیکھا حضرت ادریس علیہ السلام فوت ہو چکے ہیں، اور ایک دوسری روایت کے مطابق حضرت ادریس علیہ السلام کی وفات کچھ اس طرح ہوئی۔ ایک مرتبہ حضرت ملک الموت علیہ السلام حضرت ادریس علیہ السلام کے پاس آئے، تو حضرت ادریس علیہ السلام نے ملک الموت علیہ السلام سے فرمایا کہ میں موت کا مزہ چکھنا چاہتا ہوں، اور میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ آپ روح کس طرح قبض کرتے ہیں اور موت کے وقت انسان کو کتنی تکلیف ہوتی ہے۔ تو اس وقت ملک الموت علیہ السلام نے حضرت ادریس علیہ السلام کی روح کو قبض کر لیا، اور پھر کچھ دیر کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے حضرت ادریس علیہ السلام کی روح کو واپس لوٹا دیا، اور اسی طرح حضرت ادریس علیہ السلام موت کا مزہ چکھنے کے بعد دوبارہ سے زندہ ہو گئے۔ اس کے بعد حضرت ادریس علیہ السلام نے جنت اور جہنم دیکھنے کی فرمائش کی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے حضرت ادریس علیہ السلام کو جنت اور جہنم کی سیر کرائی گئی۔ جب حضرت ادریس علیہ السلام جنت کے داخل ہوئے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں کو دیکھا، تو حضرت ادریس علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں کو دیکھ کر بہت خوش ہوئے۔ اسی طرح جب حضرت ادریس علیہ السلام جنت کی سیر کر رہے تھے، تو حضرت ملک الموت علیہ السلام آپ کی بارگاہ میں عرض کرنے لگے کہ اے اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی، اب دنیا کے اندر اپنے مقام پر واپس لوٹ جائیں۔
تو اس وقت حضرت ادریس علیہ السلام نے فرمایا کہ میں اس جنت کے اندر ہی رہنا پسند کروں گا، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے کہ ہر جان کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم پورا ہو چکا اور میں موت کا مزہ چکھ چکا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ بھی فرمان ہے کہ وہ جسے جنت میں داخل کرے گا تو دوبارہ اسے جنت سے نہیں نکالے گا، لہٰذا اب میں جنت میں ہی رہنا چاہتا ہوں۔ تو اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ندا آئی کہ حضرت ادریس علیہ السلام کو جنت میں ہی رہنے دیا جائے، کیونکہ ان کی قسمت میں یہی لکھا تھا۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ یہ سب کچھ میری ہی رضا سے ہوا ہے، ان کو یہیں پر رہنے دیا جائے۔ دوستو اسی طرح حضرت ادریس علیہ السلام کو مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کر دیا گیا، اور حضرت ادریس علیہ السلام دوبارہ زندہ ہونے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے مطابق جنت میں تشریف لے گئے۔ دوستو امید کرتے ہیں ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔